ابھی ہم کھانا کھانے جا رہے ہیں شہزادہ بن غفار لائف شہزادہ کمال صاحب شہزادہ غفار اور مٹھو صاحب جن کا چینل ہے یہ شئیر اور یہ ہماری آرٹسٹ ہے شئیر یہ جی جی ہمارے یہ میری وائف کے لے کے لیے ہمارے دوست ہے کیا نام ہے شیل صاحب ماشاء اللہ ہم یہاں کھانا کھانے آئے شو ختم کر کے کرنے کے بعد کھانا کھانے آئے ہیں ساری ٹیم کے ساتھ ہے ساتھ کام کر کے بڑا مزہ آ رہا ہے سبسکرائب کریں لائک کریں شیئر کریں